أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. جی گائز، تو میں موجود ہوں اس وقت سعودی عربیہ میں. جی ہاں جی، اس وقت ہر طرف کرونا ہی کرونا ہے اور ہر طرف شٹر ڈاؤن، کرفیوز، اور آپ لوگ باہر نہیں جا سکتے. ہماری اس وقت بیڈ لک ہے کہ ہم لوگ سعودی عرب میں رہتے ہوئے ہم لوگ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ میں وزٹ نہیں کر سکتے. تو میں لے کے آ رہا ہوں ایک نیو ٹریول ولاگ جس میں میں آپ کو لے کر جاؤں گا مدینہ منورہ میں اور مکہ مکرمہ میں. جی ہاں جی، اس فرسٹریشن کے ٹائم میں، اس ٹینشن کے ٹائم میں میں آپ سے شیئر کرنے والا ہوں اپنی لاسٹ ایئر کی ٹریول ویڈیوز، جس کے اندر میں نے مدینہ منورہ میں اور مکہ میں 15 دن کا ٹریول ٹرپ پلان کیا، اور میں نے ادھر جا کے رمضان کا آخری عشرہ پلس یہ عید اور عید کے بعد 5-6 ڈیز مدینہ منورہ میں اور مکہ میں گزارے. تو میں لے کے آ رہا ہوں ایک بہت اچھی سیریز جو کہ آپ کو مدینہ منورہ اور مکہ کے بارے میں وہ ایسی معلومات فراہم کروں گا جس کے بارے میں آپ کو پہلے بالکل بھی نہیں پتا ہوگا. تو میرے ساتھ رہیے گا، میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور ڈونٹ فارگیٹ ٹو پریس دی رنگ آئیکن تاکہ آنے والی تمام ویڈیوز آپ کو بر وقت مل سکے. تھینک یو ویری مچ. جس نے مدینے جانا کر لو تیاریاں، جس نے مدینے جانا کر لو تیاریاں. ریاض سے مدینہ منورہ کا فاصلہ تقریباً 850 سے 900 کلومیٹر کے درمیان ہے، تو تقریباً 8-10 گھنٹے لگتے ہیں پہنچنے میں. تو میں نے شام کو اپنا جرنی سٹارٹ کیا آفس کے بعد تقریباً 4-5 بجے کے قریب. 4-5 بجے سفر سٹارٹ کرنے کے بعد میں ارلی مارننگ جو سر وہ مدینہ منورہ پہنچ گیا 3-4 بجے. تو فجر کی نماز کا ٹائم تھا، جاتے ہی سب سے پہلے میں نے اپنے ہوٹل میں چیک ان کیا اور اس کے بعد ہم لوگ چلے گئے فجر کی نماز پڑھنے کے لیے. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اب جو میں نے ہوٹل چوز کیا وہ تھا زمزم ہوٹل. زمزم ہوٹل کے اندر میں نے 6 بیڈ والا 2 رومز والا اپارٹمنٹ چوز کیا، جس میں سے سامنے سے جو سر وہ مجھے مسجد نبوی کا ویو نظر آتا تھا. تو یہ ایک بہت اچھا نائس روم تھا، نائس اپارٹمنٹ تھا. اس میں باتھ روم آپ دیکھیں، باتھ روم بہت اچھا نائس نیٹ اینڈ کلین باتھ روم ہے. اس کے علاوہ اس کے اندر ایک سٹنگ ایریا، صوفے لگے ہوئے ہیں. اس کے اندر 2 رومز ہیں، ایک روم کے اندر سے آپ دیکھیں کہ یہ بیڈ لگے ہوئے ہیں. بیڈ بھی اچھے خاصے، مطلب ٹھیک بیڈ ہیں، اور اس کے علاوہ ادھر سے نظارہ کچھ اس طریقے سے ہے. یہ سامنے سے میرے روم سے نظارہ تھا یہ والا، یہ ایک روم ہے. اور اس کے علاوہ دوسرا جو روم ہے آپ دیکھیں، میں باہر جاتا ہوں تو سائڈ پہ ایک اور روم ہے. سو یہ 2 روم والا اپارٹمنٹ جو ہے نا وہ میں نے اپنے اس ٹرپ کے لیے چوز کیا، جہاں سے مجھے سامنے مسجد نبوی نظر آ رہی تھی. آج کی ویڈیو بس یہیں تک ہے، اگلا میں نیکسٹ اپیسوڈ میں آپ کو بتاؤں گا مدینہ منورہ کے بارے میں اور ہم لوگ مدینہ منورہ کی زیارت کریں گے. آپ میرے چینل کو سبسکرائب کریں اگر آپ نے نہیں کیا ہوا، تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن مل جائے فوراً میری نئی آنے والی ویڈیو کا. آپ میری ویڈیو کو لائک ضرور کر دیں اور پلیز آپ کمنٹ میں ضرور کمنٹ کریں تاکہ میں آپ کو فردر آپ کی مرضی کے مطابق جو سر چیزیں بریف کر سکوں.